اے چھوٹے جن، تو سو رہا ہے؟ وہاں پہ وہ قرآن مجید پڑھنے کی تیاری کر رہی ہے، جلدی سے جا اور اسے روک۔ سوری سرکار، مجھے نیند آ گئی تھی۔ کیا چاہتا ہے؟ تجھے ڈانسنگ کلب میں شیطان بڑے شیطانوں کے ساتھ بھیج دوں؟ نہیں نہیں نہیں، میں ابھی جاتا ہوں۔ چل جا اپنی ڈیوٹی کر۔ چل سفارا شروع کرتی ہوں۔ الف با تا جیم تا را سا میں اپنے مقصد میں کامیاب ہو گیا۔ دیکھو، ہا ہا ہا، دیکھو کتنا مزہ آ رہا ہے۔ سپارا نہیں پڑھا کرو، ٹھیک ہے؟ سپارا چھوڑ دو، یہ ٹی وی یا موبائل ہی دیکھا کرو، ٹھیک ہے؟ دیکھو اس میں کتنا پیارا ڈوریمون ہے۔ ہا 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 ہا، میں کامیاب ہو گیا۔ ہا ہا ہا، موبائل ہی دیکھو، ٹھیک ہے؟ دیکھو نا بیٹا، ٹھیک ہے؟ موبائل آپ جو سپارا پڑھنے کا ٹائم ہو گیا۔ السلام علیکم دوستو، اس ویڈیو کو بنانے کا مقصد یہ تھا کہ ہم جو کام شروع کر رہے ہیں اس سے پہلے بسم اللہ پڑھنی چاہیے۔ آپ کو ویڈیو پسند آئے تو اس کو شیئر کیجیے، اس کو لائک کیجیے، اس کو سبسکرائب کیجیے، اور بیل والا نوٹیفیکیشن آل پہ سلیکٹ کرنا مت بھولیے۔